میں ہم جب مسجد میں آتے ہیں نا تو ہمیں اپنے گناہ اور اپنی غلطیاں اصل میں یاد نہیں ہوتی یہ تو کتنی دیر تو بندہ اسی وجہ سے سر سردے میں رکھ کے روتا رہے کہ یا اللہ میں نے بلا لیا تو کیونکہ یاد نہیں نہ ہوتا کچھ بھی ہے کہ میں آسی میں پاپی کوئی اللہ پھر تو نہیں بلا لیا خیال ہی نہیں توجہ ہی نہیں کوئی وہ وہ کاٹن کا جوڑا پہن کے آیا تھا کوئی اس محمد میں ہوتا ہے کاٹن کا جوڑا نہ دیکھ بھائی اپنے گناہ دیکھ اپنی غلطیاں دیکھ کہ تیرے اللہ نے پھر تجھے بلا لیا باقی تو دیکھا جائے ہم ہیں اس لائق کہ ہمیں بلایا جائے دے. یہ حکیم بو علی سینا بہت بڑے نام ہوئے کسی نے بو علی سینا سے پوچھا بو علی سینا کیسے گزر رہی ہے تو کیونکہ اللہ والے تھے کو میرے نے کہنا بل بڑا ہو گیا ہے بچے بچیاں دیا فیسا دینی ہیں بو الی سینا سے کہتے ہیں تو پوچھتا ہے کہ کیسے گزر رہی ہے قربان جاؤں ذات پہ میری نافرمانی کے باوجود بھی اس نے اپنی نعمتوں کا دروازہ مجھ پہ کھول رکھا ہے مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ میں نعمتوں کی کثرت پہ اس کا شکر کروں یا وہ میرے گناہوں کے باوجود مجھے پکڑ نہیں رہا اس پہ اس کا شکر کروں پر میں سمجھ نہیں آ رہی پہلے کس کا شکر کروں اس بات پہ تو نعمتوں کی کثرت کر دی میری نافرمانیوں کے باوجود کہ اس بات پہ شکر ادا کروں کہ اتنے گناہ وہ پھر مجھے پکڑ نہیں رہا دی باقی کوئی یہ تو نہیں ہے نا وہ آپ یا مجھ سے ڈرتا ہے کہ وہ آپ یا مجھ سے ڈر کے نہیں پکڑ رہا دی نہیں بھائی وہ تو بے نیاز آتا ہے اس کو کس کا ڈر ہے اللہ حسمت لم یلد ولم یولد ولم یکل لہو میں یہ نہیں سمجھ رہی پہلے کس بات پہ شکر کروں نعمتوں پہ کہ نافرمانیوں کے باوجود نہ پکڑنے پہ حضرت اس لیے حضرت توجہ کوئی نہیں ہے توجہ بالکل بھی کوئی نہیں ہے توجہ کریں حضرت بے پریشانی پریشانیاں جس کے موجد ہم خود ہیں ہماری الٹی پلٹی سوچیں حضرت جی اچھا سوچیں اس کے کرم پہ نظر کریں اس کی نعمتوں کو دیکھیں حضرت حکیم سب رحمت اللہ تعالیٰ رح فرما. اصل میں حضرت پہلی بات تو یہ کہ پاک رہے بھی نہیں ان کا بھی کال پڑ گیا ڈھونڈنے سے پاک نہیں ملتا کہ جس کے پاس کو جائے وہ جو کسی نے کہا دل دا مہر ملدا نہ ہی جو ملدا سو گرزی ہوا دیت. ملتے کوئی نہیں حضرت جس کو جا کے بندہ اپنی داستان سنائے اور جس سے بندے کو بندے کی بیماری کی دوا ملے دیت. اب تو حالات یہ ہی ہیں تعہوں غرب مار کر کے ٹورن گیا اللہ پیر صاحب کے پاس جانے کا تو مقصد ہے کو تربیت ہو کوئی اندر کی رگڑائی ہو کوئی اندر کا معاملہ لیکن ہوتا کیا ہے رگڑائی کرنے بجائے پیر صاحب اندر والے فروئن اور فیرون بنا کے پیش دینے اسی طرح ہی ہوتے ہیں جو غریب مرید ہیں وہ باہر دال کھا رہے ہوتے ہیں جو امیر مرید ہیں وہ اندر پیر صاحب کے ساتھ چھوٹا گوشت کھا رہے ہوتے ہیں حلا ادر جی بنتا تو امیر مرید کو دال کھلانا ہے انہوں دال کھوا اس کا اندر والا فرعون مرے ادھر جی اس کے اندر جو وہ تکبر ہے اس کا ختم ہو تو دا تکبر اور بدھا دے دے اس کو پاس بٹھا رہا ہے اس کے کو اس کو وہ بڑا گھر کو ہے غریب مرید باہر دال کھا رہے ہیں امیر مرید اندر چھوٹا گوشت کھا رہے ہیں فرعون کتے مرے اندر ہے فرعون اور فرعون بن گئے اور جب بھی پیر صاحب کے پاس جاتا ہے بڑا فرون ہو کے آتا ہے اس کی فرونیت اور بڑھ جاتی کبھی تھا نا حضرت وہ میں پڑھ رہا تھا کوئی بزرگ تھے تو کلیکٹر ملنے کے لیے آ گیا اسی شہر کا نا اسی ملنے کے لیے آ گیا حضرت اپنی خان کام میں بیٹھے تھے وہ ماڑے ماڑے مرید بیٹھے ہوئے تھے وہ اے سی صاحب جس کے ساتھ آئے نا بار بارش برس رہی تھی حضرت وہ مرید نا سب مریدوں کو کہتے ہیں بھائی ذرا باہر جاؤ اے سی صاحب نے حضرت نہ گال کرنی کوئی بار بارش پرس رہی تھی حضرت چھوٹا جی حضرت دا کمرہ سی آپ اپنے اس مرید کو فرمانا کہ رہن دے یار دون جنے واسطے ہیں انہیں کانوں پہنے او اوہ اسی سب اسی بار چلی ہے آپ بھی پیجے اسی بھی پیتا ہون نہیں بابے بابا کتے حضرت ہون نہیں گلا ہون تے حضرت جو اندر والا فیرون ہے اس کو اور فیرون بنا کے بھیجتے ہیں حضرت غریب مرید بچارہ دال کھا رہے باہر سڑی دی روٹی بی اور جو امیر مرید ہیں چلو کوئی نہیں حضرت ہن قریب وہ دربار تو لگنا ہے نا حضرت پھر اس دن ساری پھر اس دن سب سے پوچھا جائے گا دس ایک ایک, ایک ایک تو وہ اب ملتے نہیں حضرت ایسے لوگ حال حال اور اگر ہیں تو آپ اور میں جاتے ہی نہیں ان پاک لوگوں کے پاس ایسی دنیا داری غالب ہے تو وہ وہ تھا کسی پاک کے پاس بیٹھنے والا حضرت اس نے جب بھی جانا نہ اس نے یہی کہنا جی ہو جی میرے نا تو اللہ نے بڑا کیا میں نے دیتا ہی اس کو وہ دیا اس کو وہ دیا اس کو وہ دیا اس کو مجھے دیا ہی پیرہ نے سون چھڑنا کرنا اور سمجھانا کرنا اج نہیں آخی دا اندر پھر جب وہ ایک ہو جی حضرت صاحب میرے نا تو رب نے زیادتی بڑی کی مجھے تو دیے ہی کچھ وہ ایک دن حضرت بھی تیاری میں وہ آپ نے نہ پہلے کسی بندے کو کہا کہ میرے مسئلے تھے نا کو لکھ روپیہ رکھ چڑی تنال نال کو چھری میرے مسئلے وہ آ کے شروع ہو گیا پھر حضرت دیکھو نا جی اللہ نے میرے زیادتی بڑی کی مینو تے اللہ نے دتا ہی ہے حضرت نے بیس ہزار نکالا اور اس کو کہنے لگے یار تو نا اللہ نے دیتا دتا نہیں بھی ہزار لے ایک کن انہوں دے کہا نہیں حضرت کیا بات کر رہے ہیں کیا بیس ہزار ہے کان کا مو یہ تو آپ مجھے بیس لاکھ دیں میں نہ اتار کے دوں حضرت نے ایک اور بھی اظہار کیا پھر چل سودا پکا کر چالیس ہزار سے دو لا دیں انہوں نے کہا حضرت صاحب میں بیس ہزار میں ایک دینے کو تیار نہیں آپ چالیس ہزار میں دو کہہ رہے ہیں نہیں ہو سکتا کیا اتنے سستے ہیں کان جائیں ہاں بیس ہزار میں کان لے کے آئیں ٹھیک ہے جی حضرت نے باقی سٹھ بھی رکھیا فرمایا چلوں چل ہوں سودا پکا کر دو کان دو اکھا لکھ بچیاں لا کے دیں اس نے کہا کی حضرت کیسی بات کر رہے ہیں یہ اتنے میں نہیں آتا کٹ کے سٹی پڑھا کے فرمایا بے شرما جی ہر روز آ, آ کے روندہ رہنے اللہ نے دکھ نے آپ ہی کہنے دو اکھاں دے دو کانی لکھ روپئے دے آدے ہیں پھر کہہ رہا اللہ نے دیا کھ نہیں ہے توجہ نہیں نا حضرت جی کوئی فرمایا بول حضرت کی حضرت بولی سینہ کیسے گزر رہی ہے فرمایا بہت گناہ ہیں لیکن نعمتوں کے دروازے اس نے کھول رکھے ہیں تین وقت کھلا رہا ہے بھائی یہ جو آپ اور میں رات کو سو جاتے ہیں ہم تو اس پہ اللہ کا شکر نہیں ادا اس کو پوچھ جس کو نیند نہیں آتی جو ڈپریشن کا پیشنٹ ہے اس کو پوچھ جا کے نیند کتنی بڑی نعمت ہے یہ جو آپ اور میں یہ جو سانس لے رہے ہیں اللہ معاف کرے جی اللہ کبھی ہسپتال کا منہ نہ دکھائے جا کے دیکھا جا کے حضرت کتنے کا سلنڈر آتا ہے حضرت میری چالیس سال عمر پوری ہو گئی ہے چالیس سالوں میں جتنی میں نے اللہ کی آکسیجن یوز کی ہے میں نے اس میں شکر کیا اس ذات کا اللہ کے بندے اربوں روپے کی, کی تو, تو آکسیجن یوز کر چکا ہے وینٹیلیٹر تھے جی چوبیس گھنٹے باندھے لکھا روپیہ بل بند ہے چالیس سال میں آج تک تو اللہ کی اربوں روپے کی آکسیجن یوز کر بیٹھا پھر تو رو رہا ہے کیا تو انہیں اس آکسیجن پہ شکر کبھی کیا مدد کبھی سارے حضرت جی رونڈے دے ہو. گرمی میں کاہے کا بل ہے سب سے زیادہ سب سے زیادہ بل حضرت میاں پنکھے کا ہے جو ادھر اور تھوڑا تگڑا ہے اس کے گھر میں اسی لگا ہوا ہے حضرت ہوا ہی ہے نا کے حضرت دیکھا مولوی سلیمان چالیس سالوں میں تو نے کتنی اللہ کی ہوا یوز کی کروڑوں روپے کی تو ہوا کے پیسے بنتے ہیں کروڑوں روپے تو حضرت ہوا کے پیسے بنتے ہیں حضرت یہ پنکھے چل رہے ہیں اضراج. ایک مہینے بعد ایک باری سارے اندر منہ پہنچ جانا ہے نا بلہ ہوتے حضرت سال حضرت مجھے چالیس سال ہو گئے میں اللہ کی ہوا یوز کر رہا ہوں حضرت میں تو حضرت جی شکر ہم اللہ کا ادا ہی نہیں کر سکتے میری سمجھ سے باہر ہے لوگ کس بات پہ رو رہے ہیں حضرت جی. کیوں جو اس کی نعمتیں ہمیں میسر ہیں ہماری اس جانب توجہ نہیں اللہ حضرت وہ کہہ رہا ہے جو تجھے دیا ہے نا تو اس پہ شکر کر تو نہیں نہ دیا تو اس پہ رو رہا ہے نا جو تجھے دیا ہے تو اس پہ شکر ادا کر جو تیرے پاس نہیں ہے ہم وہ بھی تجھے دے دیں گے وہ قرآن کا نسخہ تو شکر کرنا پہلے روشنی پہ تو شکر کرنا پہلے آکسیجن پہ تو شکر کرنا لائن شکر تم لاضی دن کفر لا بھی یہ ہم جتنے پکڑے گئے ہیں حضرت یہ سب نہ شکری کی سزا بھگت رہے ہیں حیدرت وہ حضرت رابعہ بسی رحمۃ اللہ تعالیٰ لکھا ہے کہ وہ آپ کے سر میں کہیں درد تھی تو وہ درد کی شدت کم کرنے کے لیے انہوں نے سر پہ پٹی باندھ لی ہے کپڑا باندھا حضرت وہ کہیں امام حسن بسری کا گزر ہوا تو دیکھا کہ حضرت رابعہ نے سر پہ پٹی باندھی پوچھا رہے ابیہ یہ کیا وہ کہنے لگی امام صاحب سر میں درد پڑی ہے تو اس لیے سر پہ پٹی باندھی ہے فرمایا جب درد نہیں تھی تو کیا نے اللہ کا شکر کیا آج درد ہے تو سر پہ پٹی باندھ کے سب کو بتاتی پھر رہی ہے کہ میرے سر میں درد ہے فرمایا جب درد نہیں تھی تو لوگوں کو بتایا کہ دیکھو اللہ کا کتنا کرم ہے مجھے سر درد نہیں کوئی کچھ ذات کا شکر کیا اب اگر اس کی طرف سے سر درد آگئی ہے تو سر پہ پٹی باندھ کے ڈھنڈوڑا پیٹتی پیٹتی پھر رہی ہے کہ میرے سر میں درد ہے جب. وہ تو جی ان،, ان،, ان کا تو بندگی تا, کا انداز اس طرح کا تھا درجی. لیکن ہم کتنے پسے ہوئے ہیں روشنی پہ شکر کر میاں اس کی آکسیجن پہ شکر کر اس کی ہوا پہ شکر کر اس کی نعمتوں پہ شکر کر وہ جو تیرے تیرے گناہوں کے باوجود تجھے پکڑ نہیں رہا تیری رسی اس نے دراز کر رکھی ہے تجھے اس نے چھوڑا ہوا ہے وہ اس پہ شکر کر تیرے پاس تو شکر کرنے کی اتنی وجوہات ہیں میری نہیں سمجھ آ رہی سلیمان تو کس بات پہ رو رہا ہے تجھے تو ساری سجدے سے اٹھانا چاہیے اس قدر اس اس مالک کا تجھ پہ کرم ہے حضرت اللہ اور میں تے حضرت سیالکوٹ والوں کو کہتا ہوں میں کہتا ہوں سیالکوٹ والوں تاڈا تے مسالہ نہیں تسی تے کولیاں تے سجدے کرو تے رب شکر نہ ادا کر سکو اس خطے پہ مالک نے اتنی مہربانی کی ہوئی ہے حضرت اللہ نے رزق کے دروازے سیالکوٹیوں پہ کھول رکھے ہیں کاروباری شہر ہے آرڈر ہیں چل رہا ہے کام حضرت لیکن کیا نہ شکر کر رہے ہیں اور نہ ہی دیو ایک رب کے راستے میں بانٹ رہے ہیں دونوں کام کوئی نہیں شکر بھی نہیں اور بانٹ بھی نہیں جب اے اے جب پڑھ رہا تھا کہ ہارون الرشید حضرت داؤدائی کی خدمت میں گیا رحمتہ اللہ تعالی تو جا کے نہ کہتا ہے ان کو نصیحت کرو حضرت دعوت تائی ہارون الرشید گیا تو حضرت رو پڑی اور اس طرح روئے کہ حرون بھی رو پڑا تو عرض کرتا ہے حضور میں آیا ہوں کہ مجھے کوئی نصیحت فرمائیں تھے اینا روئے ہو کہ میں نے بھی روئے شڑے آجے آپ نے فرمایا دعوت تجھے کیا نصیحت کرے کل بازار میں چلتے ہوئے میرا پاؤں ایک مسلمان کے پاؤں پہ آگیا میں تو خود اللہ سے معافی مانگ رہا ہوں انہیں ہم جو کو کوئی ایک ایسا تھا یہ سارے یہ ایسے تھے یہ سارے اللہ کے دوست تھے اور اقبال نے تو کہہ بھی دیا اقبال نے کہا بھئی جبوں کبوں والے بڑے ہیں جبوں کبوں والے بڑے ہیں لیکن اقبال کیا کہتا ہے خدا کے بندے تو ہیں ہزاروں بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے ہاں جبوں کوبوں والے بڑے ہاں خدا کے بندے تو ہیں ہزاروں بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا میں بار بار نہیں بھائی میرا اللہ میرا اللہ قادر ہے ان اللہ کلی شعین قدیر وہ قادر ہے بھائی وہ پیسے والوں دھیان رکھنا وہ چاہے تو کسی کو غریب نہ چھوڑے نہ تمہیں کسی پہ ایک روپیہ بھی خرچ کرنا پڑے وہ چاہے تو سب کو امیر کر دے لیکن بھائی اس کا رنگ ہے کسی کو دے کے آزمائے گا کسی کو نہ دے کے آزمائے گا بیٹھے سارے کمرہ امتحان چاہیے دھیان رکھیے حضرت اب حضرت جنید کا نام نہ نا آئے تو با یزید کا نام نہ آئے تو مزہ ہی نہیں آتا اب حضرت با یزید کا نام نہ نہ آئے تو مزہ ہی نہیں آئے گا شوکت سنجر و سلیم تیرے جلال کی نمود فکر جنید و با یزید تیرا جمال بے نقاب حضرت جنید کا نام آئے تو حضرت با یزید کا آئے تو مزہ ہی نہیں بنتا ہے یہ اور حضرت آج کل یہ نیٹ ہے نا اگر اس کے فائدے بڑھے ہیں تو نقصان بھی بڑھے بقیدہ ایک مہم چلائی جا رہی ہے میں آپ سے کہوں گا آپ خود ان بزرگوں کو پڑھیں اور پھر فیصلہ کریں کہ یہ کیسے لوگ تھے یہ کیسے لوگ تھے جن کی جن کی ایک, ایک ادا سنت مصطفیٰ ہم ہم جو مرضی ہم پہ الزام لگاؤ یہ جی کہانیاں سناتے ہیں اسٹوریاں ہم کانیاں نہیں سناتے ہیں ہم سٹوریاں نہیں سناتے ہم حضور نبی علیہ السلام کے غلاموں کی باتیں سناتے ہاں قرآن کریم نے کہا اتی اللہ و اتی الرسول آپ میں تجھے بتاؤں کہ اطاعت کرنے والوں نے اطاعت کی کس طرح ہے میں اس دن پڑھ رہا تھا یہ یہ موزہ ہے نا یہ جراب یہ جراب قرآن پاک ہے میں اسے اوپر میں یہ جراب ہے سردیوں سنت کیا ہے کہ پہنتے ہوئے پہلے بسم اللہ شریف پڑھ کے دائیں پہنو ٹھیک ہے اس میں بھی سنت ہوئی دائریک پہن نہ لو بلکہ پہلے اس کو جھاڑو تاکہ اس میں کوئی تنکا نہ ہو وہ کانٹا نہ ہو وہ کیڑا وغیرہ نہ ہو آپ کو آپ کا نقصان نہ یہ بھی سنت ہے اگر آپ نے بند شوز ہے اس میں بھی سنت ہے اس کو بھی پہلے چاڑو تاکہ اندر کوئی چیز نہ چلی گئی ہو آپ کے پیر کا نقصان نہ ہو جائے حضور نبی علیہ السلام ہم پہ کتنے شفیق ہیں کتنا کتنا سونا طریقہ میں عطا فرما دیا یہ حضرت جی کیونکہ اب تو ہم بھی سفر پہ رہتے ہیں نا تو میں نے اس کا مشاہدہ بھی کیا ہے ایک دن نوائے وقت پہ خبر چلی سنت نبوی علیہ صلاح کے والے سے ہوا کیا رجی راول پنڈی جاتے ہوئے نا جو دوست جاتے ہیں ان کو پتا بڑے ٹرک ہیں بڑے ہوٹل ہیں جہاں پہ ٹرک وغیرہ اسٹے کرتے ہیں ہوا کیا کہ ٹرک والا اترا تو اس نے ایک ہوٹل سے نا کھانا کھایا تو کھانا کھانے کے تھوڑی دیر بعد وہ وائن مر گیا اب وہ پولیس آئی ہوٹل والے کو گرفتار کر دیا گیا سارا عملہ گرفتار ہوا ہوٹل سیل کر دیا گیا جب اے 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 اس ٹرک ڈرائیور کے ٹیسٹ کیے گئے نا ٹیسٹ کئے گئے تو کیا آیا اس, اس, کا, اس کا جو انتقال ہے نا وہ سانپ کے زہر کی وجہ سے ہوا ہے اب وہ شک میں پڑ گئے بھائی کھانا سانپ کا زہر کیسے ہو گیا جب اس کی مزید ٹیسٹ کیے گئے تو اس کی انگلیوں پہ سانپ کا زہر لگا ہوا تھا اب ان کو ہو رہے نا انگلیوں کے سانپ کا زہر کیسے لگ گیا اس کا ٹرک تھا جب اس کے ٹرک کو دیکھا گیا نا تو اس کے ٹرک کے پچھلے پہیے پہ بھی سانپ کا زہر لگا ہوا تھا اب اینڈ پہ بات کیا ہوئی کو ٹرک چلا رہا تھا راستے میں کو سانپ اس کے ٹرک کے نیچے آ کے کچلا گیا مارا گیا اس کا زہر ٹیر کو لگ گیا اب ہوا آپ کو پتا ہے کہ ڈرائیوروں کی عادت ہوتی ہے جب آتے ہیں نا تو آ کے پہلے ہوائیں وغیرہ چیک کرتے ہیں اس نے بھی آ کے اپنے ٹیروں کی ہوا چیک کی ہاتھ ٹائر کو لگ گیا تو زہر اس کے بھی ہاتھ کو لگ گیا اب نبی علیہ السلام کی سنت ہے کہ کھانے سے پہلے ہاتھ دھو لو اس نے اس پہ عمل نہیں کیا کوئی اس نے آ کے اسی طرح کھانا کھا لیا اس کی وجہ سے اتنے حضور ہم پہ شفیق ہے حضرت نظر روح میں آسانی دیں کلمہ یاد دلاتے یہ ہی ہیں ماں جب اکل اکلوتے کو چھوڑے آ آ کہہ کے بلاتے یہ ہی ہیں باپ جہاں بیٹے سے بھاگے لطف وہاں فرماتے یہ ہی ہیں اپنی بنی ہم آپ بگاڑیں کون بنائے بناتے یہ ہی ہیں رافے دافے شافے نافے کیا کیا رحمت لاتے یہ ہی ہیں کہتو رضا سے خوش ہو خوش رہ مجدہ رضا کا سناتے یہ ہی ہمیں ایسا طریقہ نائد کر دیا کہ میرے, میرے امتیوں کا نقصان نہ ہو تو وہ کوئی بزرگ تھے تو ان کو, نا کو زخم ہو گیا پاؤں پہ پھوڑا نکل آیا تو سنت کیا آیا پہنتے وقت پہلے دائیں پیر پہنو اتارتے وقت پہلے بایاں پیر اتارو پاندے ہاں چلو پنجابی میں اور آسان کر دیتا ہوں پاندے ہاں پہلے سجا پیر پاؤ لاندے جراب پہلے خبہ پیر لاؤ اب وہ اللہ کے دوست تھے حضور نبی علیہ السلام کے غلام تھے وہ جس کو ہم جرا کہتے ہیں وہ جرا نا ذرہ کا زخم دیکھنے کے لیے ہے. تو حضرت نے نا وہ اوپر موزے پہنے ہوئے تھے تو آ کے حضرت کو عرض کرتا ہے حضورو لاؤ پھر موزے میں خبہ موزہ اتارا تو وہ جرا جو ہے نا وہ عرض کرتا ہے اس زخم سجے پیر ہوتے ہوئے تو ہی خ <تصفح> <تصفح> فرمایا بھائی زخم تے سجے پیر تے بھی محبوب دی سنت کھبا لانا ہے نا ہائے زخم تے سجے پیر تے بھی اور محبوب دی سنت تے کھبا لانا ہے نا ہائے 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 یہ کسے کہانی ہے ہیں ہائے ہائے یہ یہ حضور کے غلاموں کی باتیں ہیں وہ لکھا ہے کہ حضرت با یزید رحمت اللہ تعالیٰ حضرت صاحب بیدار تھے ساری رات آپ نوافل اگر سردیاں تو اندر اگر گرمیاں تو سین میں ہیں. یہاں تک لکھا ہے حضرت باجز کے لیے کہ جب حضرت کا انتقال ہو گیا نا تو آپ کے جو ہمسائے تھے نا وہ رات کو چھت پہ چڑھے تو حضرت اس وقت لائٹیں وغیرہ تو نہیں نا ہوتی تھی ٹھیک ہے اس وقت تو چاند کی روشنی تھی وہ ہمسائے جب چھت پہ چڑھے نا تو وہ جو ہمسائے تھے نا وہ بیوی اپنے خامن سے پوچھتی ہے حضرت کے انتقال کے بعد وہ کہتی ہے باج ازید ویڑے وچ وہ ایک تنہ نہیں سی میں اکثر رات میں بیکھیا سی تو تنہ کتے گیا تو وہ کر کہنے لگا وہ پگلی وہ تنہ نہیں تھا وہ تو باشزید تھے جو ساری رات قیام کیا کرتے تھے ساری رات قیام کیا تو اندھیرے کی وجہ سے اسے تنہ سمجھتی رہی ہے وہ تنہ نہیں تھا وہ حضرت باشزید تھے جو ساری رات قیام کیا کرتے تھے واللذین ایعبیتون الربیم سجدن باقیام وہ لکھا ہے کہ حضرت با یزید رحمتہ اللہ تعالی لینا وہ نوافل پڑھ رہے تھے رات کو تو آپ کا جو ہمسایا نا وہ غیر مذہب تھا مسلمان نہیں تھا وہ رات کو نہ مسلسل ہمسائے کے گھر سے رونے کی آواز آئی لگی حضرت عبادت کرتے رہے لیکن آپ نے کہا نہیں اس وقت دروازے پہ دستک دینا غیر مناسب ہے صبح دیکھیں گے جب دن چڑھا نا تو حضرت باجزید نے غیر مسلم ہم سائے کے دروازے پہ دستک دی تو اس وقت تو جو غیر مسلم تھے حضرت اب تو شرم و حیا کا ہم نے جنازہ نکال دیا نظر آئیں چند بے پردہ مجھ کو بی, بی اکبر غیرت قومی سے زمین میں گڑ گیا میں نے پوچھا بی بی ہو تمہارا پردہ کدھر گیا کہنے لگی اکل پہ مردوں کے پڑ گئے اب تو ہم نے غیرت کا جنازہ نکال دیا ہم نے غیرت کا جنازہ نکال اللہ معاف فرمائے ہماری بچیاں ہمارے سامنے اس طرح ہیں کہ انہیں دیکھتے ہوئے شرم آتی ہے اللہ فرمائے اب اپنی بیٹیوں کی ٹانگیں نہیں دیکھنی ہیں اب سے آگے میں نہیں بول سکتا کیسا ہم نے شرم و یا کا جنازہ نکال دیا یہ کیا کرے ہماری بیٹیاں جو ہمارے سامنے میں آتی ہیں سمجھ نہیں آتی ان کو کس طرح دیکھیں چلو چھوٹی چھوٹی بچی میں بازار آپ بازار چلے جائیں نا یہ بازاروں کا حال ہے آپ کو بازار میں پورے بازو والا فراک نہیں ملے گا کوئی چلے جائیں بازار پاس ہو ہوٹس صاحب غلط نہیں کی تھی ہمارے صاحب بھی بیٹھے ہیں آپ کو نہیں ملے گا حضرت بازو والا فراک بچی کا ہے نہیں معاملہ کوئی تو جو ہے نا شرم و یا کا جنازہ نکال دیا حضرت تو اس وقت غیر مسلم بھی پردہ ہی کرتے تھے تو با پردہ خاتون نکلی حضرت نے پوچھا ساری رات آپ کے گھر سے رونے کی آواز آتی رہی ہے بچے کی کیا ہوا خیر تو ہے وہ کہتی ہے میرا خاوند یہاں نہیں موجود وہ کسی غرض سے نہ شہر سے باہر ہے اس کی غیر موجودگی میں بچے کی ولادت ہوئی ہے تو اب میرے پاس تو کوئی معاملہ ہے نہیں میں بھی کئی دنوں سے بھوکی ہوں دودھ نہیں آ رہا بچہ بھوک سے بھی رو رہا تھا اور آج گھر سے تیل بھی ختم ہو گیا میں چراغ نہیں جلا سکی دیا نہیں روشن کر سکی بچہ بھوک اور اندھیرے کی وجہ سے روتا رہا حضرت باجزید ڈر گئے باجزید تیرے نفل کی کرنا ہے یہ تیرے مسائد ہے آلے کل حضور کو جا کے کیا مو دکھائے گا سیابہ کہتے نہیں نبی علیہ السلام نے ہمسائے کے لیے ہمیں اتنی وسیعت کی اتنا ہمیں سمجھایا اتنا ہمیں ڈر آیا ہمیں ڈر لگ رہا تھا حضور نبی علیہ السلام کہیں ہمسائے کو براست میں شریک نہ کر دیں وہ کل تو کیا جا کے رسول اللہ کو مو دکھائے گا کل اللہ کا سامنا کس طرح کرنا ہے یہ آل تیرے مسائے کا کہ ماں بھوکی ہے دودھ نہیں آیا بچہ بھوکا بھی ہے اور اندھیرے سے بھی روتا رہا ہے گئے سارا کچھ خرید کے اس کو لا کے دیا اور معافی بھی مانگی آرے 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 کہا کہ ضرورت پڑے گی تو باجاجی جاتے رہے خبر گیری کرتے رہے آرے آرے وہ خامد آ گیا اب ظاہر اس کو بھی پتا تھا کہ کیا معاملہ وہ آ کے نہ کہتا ہے پچھو بھا بھی پریشانی ہوئی ہونی انہیں کہ نہیں بس ایک دینی ہوئی ہوئی پھر نہیں ہوئی ہے اس نے کہا کیوں اس نے کہا پھر باجازیز نے پریشانی ہونے ہی نہیں دی مجھے با یزید نے خبر گیری کی اس نے بتا دیا کہ قرآن والے کیسے ہوتے ہیں اس نے بتا دیا کہ مسلمانوں کا کردار کیا ہوتا ہے وہ لکھا ہے کہ وہ نہ با یزید رحمت اللہ تعالی کا شکریہ ادا کرنے آیا حضرت با یزید اس کے سامنے روپڑے ہو بھائی میں دس انہوں معاف کر تو دس تو انہوں معاف کر ہیں اب بھائی تیری بیوی پکھی رہی دو نہیں آیا بچہ پوکھنا نہ رویا پھر بچہ نیرے نہ رویا میں تیرا مسایا معاف کر چھڑے ہی نہ وہ کہتا ہزور معیفی گل تو بعد چ کر گے پہلے کلمہ پڑھاؤ پہلے ٹھیک ہے حضرت جی بڑی کوشش کرو کہ محبت کرنے